بسم اللہ الرحمن الرحیم. دوستو اس وقت ہم قصور میں موجود ہیں اور قصور کی میرے خیال میں اس وقت سینئر ترین شخصیت, سینئر ترین بزرگ ترین استاد اور بڑا نامور گھرانہ, نامور نام ہر لحاظ سے, بریڈ کے لحاظ سے ہو, پرفارمنس کے لحاظ سے ہو, انہوں نے ہر میدان میں انہوں نے جھنڈے گاڑے ہیں, کبوتر اڑا کے بھی, کبوتر بنا کے بھی. میری مراد ہے استاد لالا یوسف صاحب جو ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں, اور اس کے ساتھ ہمارے مہمان لالا یوسف صاحب کی طرف چلیں. جی السلام علیکم لالا جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ان کے ساتھ ہمارے ساتھ ہمارے مہمان موجود ہیں استاد احمد کمبل صاحب. السلام علیکم. سب بھائیوں کے لیے سلام ہے, اور میں آیا ہوں استاد لالا یوسف کا گھر میں ان سے ملنے. بہت خوش ہیں ہم. پہلے بھی میں آیا تھا استاد لالا سے ملا تھا یوسف سے, ابھی بھی سمجھو پرانا استاد ہے, یعنی قصور میں اور پرانا استاد ہے سب, یعنی پرانی بولو پورا پنجاب میں پرانا استاد ہے ماشاء اللہ. ہمارے ساتھ موجود ہیں فخر جیل استاد راجا افتخار کاکا صاحب. ہمارے ساتھ موجود ہیں ملک عظیم صاحب. السلام علیکم. لاہور کا بڑا سینئر نام استاد میاں ندیم بشیر صاحب. السلام علیکم. جی السلام علیکم. دوستو موقع بڑا ہے کہ کوئی اس موقع پر اتنا سینئر نام ہے, قصور کی کوئی تاریخ کے حوالے سے میں چاہتا ہوں چار پانچ منٹ کی گفتگو. کچھ کنفیوژن ہے وہ بھی دور کریں, لالا جی سے. لالا جی کی حال چال ہے؟ ٹھیک ٹھاک. ساری زندگی شوق سے گزار دیتی؟ ہاں ساری زندگی سے. میں کہا 50-60 سال تو بھی زیادہ تھا, یعنی عرصہ شوق کر دے 50-55 سال ہو گئے. تو تھوڑی نظر تو سارے اج کل جڑے قصور دا کریم چلدی پئی, کبوتر چلدے پئے نے, ہر کبوتر تھوڑی نظر تو گزرے آئے گا. ہاں جی ہاں جی کہہ سکتے ہیں نا, بلا جھجھک کہہ سکتے ہیں. ایک بڑی چیز چلدی رہندی ہے آئے دن ٹیڈیاں دے حوالے نال, رنگ والی ماتی تھی کہ دے کوئی شالکوٹی پر موجود سگا؟ کوئی موجود نہیں شالکوٹی پر کوئی موجود, کوئی موجود نہیں. تو آپ نے دیکھی ہو بادا؟ اسی تے اوتھے بیٹھ ساتھ دے نال اڑا دے رہے ہیں. اچھا ہاں جی, تہاڈے اپنے ہتھاں نال اڑی ہوئی ماتی؟ ہاں ہتھاں نال. اچھا اودے کوئی رنگ والی ماتی یعنی کوئی شالکوٹی کبوتر یا پر نظر کوئی ایسی چیز نہیں؟ تے کس طرح دی سی اودا تھوڑا جیا تم دسو. اج کل شگرد بیٹھا ہے یار لالا یوسف نے مینوں ملاو, میں پتا کرنا ہے کہ سیالکوٹ والے آتے ہیں کہ یہ کبوتری کبوتر جڑے نا سیالکوٹی, یہ سیالکوٹی نے. میں انہوں کیا, میں کہا جناب گل ہے جی وہ سیالکوٹ دے سن کاراں لے کے نوٹ لے کے قصور نو آ دے تے سیالکوٹ تے رہندے سی, یہ اتھوں لے لینا. اتھوں لے لینا. اچھا ویری گڈ. قصور کی لینا آ گئے؟ کیوں جی استاد جی, قصور کی لینا؟ قصور کی لینا. صحیح بات ہے, قصوراں دی بات چھو. مادی جون سے نہیں کبوتری سی؟ ہاں گوڑی جون سے. گوڑی جون سے نہیں سی, پر اج سلائیاں وی سن. سلائیاں سن, کٹ سلائیاں سن. کافی اکھ کس طرح دی سی؟ رنگ والی اکھ سفید سی. ساری زندگی شوق گزار دیتی, اس وقت سینئر ترین اگر کوئی شخصیت کی موجود ہے تو تسی ہو, تو تھوڑے تو زیادہ بہتر اس سلسلے سے کوئی رہنمائی نہیں کر سکتا. اچھا وہ بعد پھر اگے تھوڑا جہا اس حوالے نال احمد بھائی آپ نے بھی سنا اس گفتگو کو؟ ہم نے بھی سنا یہ گفتگو کہ بولتا ہے تیڈیوں میں سیالکوٹی پر اس مندر ہے, اور جو رنگ والے ماجی تھا سیالکوٹی کبوتر تھا وہ.
یہ تو ہم تو نہیں جانتا تھا کہ یہ سیالکوتی اس میں اندر ہے یا کیا ہے, کیونکہ ہم لوگ نہیں ہیں, لالا یوسف کو عمر کا شوقین نہیں ہے, سمجھو ہم لوگ سمجھو لالا یوسف کا بچے کا جیسا ہے, عمر کا تو ہم اس کو بچہ جیسا ہے, یعنی ہمارا باپ کا یعنی مقام ہے, یعنی کبوتر جو سیالکوتی, ہم نہیں بولتے کہ سیالکوتی کبوتر اچھا نہیں ہے, سیالکوتی بھی کبوتر اچھا ہے, ہم لوگ کبوتر دیکھو ابھی سیال سب کماگر کبوتر, پہلے ہم کماگر نہیں بولتا تھا, کسوری کبوتر بولتا تھا ہم لوگ, عمارت میں پہلے مشہور تھا کسوری کبوتر, کماگر نہیں تھا, کماگر یہی لال آنکھ والا سب ہم لوگ کسوری کبوتر بولتا تھا, سیالکوتی بھی کبوتر ہم لوگ کا پاس تھا, پینتی والا تھا ہم لوگ کا پاس, بتیرا تھا, موتیا تھا, کالا منہ کبوتر تھا ہم لوگ کا پاس, جو اچھا اچھا نسل ہے سیالکوت کا کبوتر تھا, مگر ہم لوگ اس کو کیا کرتا تھا, خراش کرتا تھا کماگروں میں اندر, جب کماگروں میں خراش کرتا تھا یہ کبوتر اڑتا تھا, اگر خراش نہیں کرتا تھا کماگروں میں اندر یہ اتنا پرواز نہیں تھا اس میں, جب کراس کر کے کیوں یہ پرواز اپنا آتا تھا, مگر وہ زمانہ میں عمارات مندر اتنا شوق نہیں تھا, شام تک گرمی موسم میں, گرمی موسم میں آخری سال تھا بقی ترمیسی کا چھت میں, ساڑھے چار بجے تک یہ سفید کبوتر بیسا لوگ بولتا تھا, کبوتر کیا تھا, چوہا کبوتر تھا, مگر وہ چوہا کبوتر نہیں تھا, مگر اس کبوتر کا میں نام نہیں بولنا مانتا ہوں, ہاں مگر وہ چوہا کسوری یعنی سیالکوتی کبوتر ہے, کراس تھا کیا تھا, وہی کبوتر ساڑھے چار بجے تک وہ کبوتر ہو رہا, اس کو بعد چودھری سخی نے آیا عمارات میں اپنا کبوتر لکھی گیا ادھر, تو کبوتر تیزی جب لکھی گیا عمارات میں پروازیں بدلی ہو گیا, شام تک پروازیں شروع ہو گیا ادھر عمارات میں, ابھی بھی عمارات مندر پہلے دسواں مہینہ کا بات کرتا ہوں, ایک استاد نثار مرحوم اور ایک استاد جمال فاضل لوگ کا چھت میں, نثار کون تھا, راحت اور جمال تھا, یہ لوگ ایک ساتھ تھا, یہ ٹائم کبوتر دسوں میں نا چھ بجے کبوتر بیٹھ رہا تھا یہ لوگ کا پاس, ابھی عمارات مندر پہلے کبوتر بیٹھ رہا ہے دسوں میں نا, 85 گھنٹہ کے اوپر ابھی بناتے آدمی لوگ, کیونکہ کبوتر بدلی ہو گیا, ابھی آدمی لوگ کا پاس کبوتر بدلی ہو گیا, ہر چیز ابھی بدلی ہو گیا, استاد بھی کیر پانی جو آیا ہے کبوتر بھی بدلی ہو گیا, یعنی بہت چیز بدلی ہو گیا, یہ جو میں باتیں کرتا ہوں, ہم بھی خوش ہیں بڑا استاد سے ملا, استاد لالا یوسف سے ملا, پہلے بھی ہم ملا ہے اس سے, ابھی بھی ملا, یعنی ایسا استادوں کے ساتھ آدمی بیٹھنا مانتا ہے, اس سے کچھ عربی مرتا ہے, کچھ خبریں لینا مانتا ہے لوگ سے, پرانا استاد ہے اس عمر کا, استاد جی تسی ٹیڈیاں دی کوئی ہسٹری دس رہے تھے, صاحب کوئی گل ہے یار, سیالکوٹ کے جو اندر بھی ساڈے کبوتر نے ٹیڑے, اج تو 35-40 سال پہلے سیالکوٹ کے کنے کٹتے سی, ہاں جی پھر وہ کہی جاندے نے سیالکوٹی, یاد دسنگا 40-35 سال پہلے ہی ساڈے ادھر بھی شام میں, شام دیا نہیں سی لیکن پچھلا ٹائم کر جاتے, لوگ بڑا اگے لنگ گئے, رنگ والی مادی لالا جی بازیاں جڑتی تساں ویکھی کنے بجے تک پیندی سی, وہ مستریاں نالوں پیچھے پیندی سی, اچھا انہاں دے وی 3-4 بجے پیندے سی, کبوتر ہی چاچا شیدا مستری دین دا بھرا, یہ وڈی رنگ والی جڑی سی نا 2 سال ساز کریم بخش اسے مادی نے جتیا, جس وقت تیسرا سال آ گیا 2 بازیاں جتی وہ ہوئی, تو دوسری بازی گرمی بڑی سی, بہت زیادہ گرمی, وہ اتوں نکلی ہے نا جدو
پچھلے ٹائم تو آ کے یہاں کی فرش نہیں ہوتے سن وہ آ کے جب بیٹھی آئی کر کے نوکا لا کے نا مطلب سیدھا کھلوتا نہیں کھلوتا نہیں گیا. تیسری بازی اٹھنی تھی سارے دوستوں نے اچھے تو چھوٹے ہوں سارے دوستوں نے کہا کہ استاد جی یہ آپ کٹ لیے اس رواج دس اٹھتے سن جہاں مرضی تھی کر لو جا مرضی پا لو استاد جی یہ جگہ سے ہو پا لو دو بازی فرنی جس صبح اٹھنے سے نا تو وہ دس ساڑھے دس بجے کا ٹائم سے پانی پونے پایا وہ مادی نو استاد کریم بخش وہ تو کھڈے بھی تو چھوٹے ہوں تو جال بھی وہ جہ ہوں سن وہ مادی ایس روٹی تک بہے تو ادھر آ جائے استاد کریم بخش اگر ہاتھ کرے تو ادھر آ جائے سارے آتا ویکو مادی تیار انہیں استاد جی تیار ہے نا پھر بھی تھی کر لو یہ بچا لو پرسوں نے پڑ لینی اگلی باری استاد کریم بہن نے ٹھیک ہے جی سویر انہیں مور لوا دیتی جس وقت مور لوا دیتی جس وقت کوئی ساڑھے گیارہ بجے نے پونے بارہ تو بڑی بلندی جو کبوتری نظر آئی تو کبوتری تھکی پی مڑ کے وہ جب واہ واہ آ گیا ادھ تو تھلے آئی نہ مڑ کے ادھر باغ جڑا نا ادھر گئی ہے وہ جی پڑی سی نا وہ سٹور سے یہاں کے حاجی صاحب کے لگا نو سا جی ہمیں گل وہ لگا سکا وہ کبوتری جس ویلے وہ پڑ کے نا تو جیسے نا استاد کریم بشیر جی وہ منڈا اتے لایا وہ بندے نے لے کے نا تو گجرا پتا سا اتنے لے گیا انہیں کھ کے پائی انہیں جا رنگ لے جا چنگا کیتا کہ اتنے نہیں منگائی تو انہیں تو کھو لینی وہ مڑ کے پھر مڑ کے وہ چاچے شیٹے کے گھروں نڑ پڑ گیا وہ ایک بندے نے پڑ لیا منڈے نے چاچے شیجے نے بڑا زور زار لایا بھی دے دیا انہیں کہا بھائی یہ نہیں دینا وہ مڑ کے پھر گئے وہ مینو بھی پتہ لگ گیا چاچے شیجے کے گھروں ایک بچہ پڑ گیا وہ تین دن رولیا وا تو وہ جڑے پھڑتا سا نا ساڈا اپنا سا تھی ادھر آئے جی ادھر آئے نہیں پھر وہ انہیں بچا پڑتا تیسرے دن وہ تھیلے چ پا کے مارکیٹ میں لے جا تو میرا دھد کا کام ہوں سا مینو کہ میں کیا سنا کنے پڑے ہفتے چاہتا 14-15 پڑے ایو بچہ بھی پڑ لے رولا پھرتا مجید کا بھرا اسماعیل اللہ نے جنہیں سیو کرے تو میں انہوں دس بیٹھا میں کہا جڑا بچہ تین دن رولیا سی نا وہ میرے مینو مل گیا میں کس طرح میں کہ اس طرح کالے رنگ کو وہ چاچے شیجے کا شگل سی وہ سیدھا گیا چاچے استاد کو انہیں ہاں جی لالے یوسف کا بچہ پہنچ گیا صبح جمع سا وہ پانچ چار جنے اتنے آ گئے ہاتھ ساڑے میں جیرے بٹ کو گیا ہوں وہ خیر چاچے شیدے نے منڈے نے کلب جا چاہ بنا کے لیا وہ چاہ لین چلا گیا اس نے چاچے شیدے نے منگ لیا چاچے میرے کو انہیں کہا وہ گیا جیرے بٹ کو میں بچہ نہیں دے سکتا انہیں کہ گل یہ کہ جی تیرے ناراض ہوئے گا نا تو میں واپس دے دیا تو میں یہ ماں پیو بھی دے دیا گا تو یہ بھی نال لے کہ انہیں آ جانا شام نو تو کل آ جائے ادھر چاہ آ گئی چاچا میرا آتا چاہ چپی ہو
بچہ دیں نہیں جی چاہ پیائی جی سر اٹھا منڈے چلیے گزر وہ پھر اہم نہ چاہ لی رہے جیرہ بٹ میرے کو آیا میں جیرہ بٹ نے کیا میں یار یہ ادو کی گل کہ جدو ہزار روپیہ بڑی مشکل بنتا سیدھی سیدھی جی گل وہ وقت پیسے میں وہ ہزار روپیہ جڑا جیب چ پایا تو جیرے بارے نو نال لے گیا میرا وہ رقم سی میں کہا یار گل یہ اسی کبوتر لینا آئے ہیں وہ کول سی نا جڑا چالی نال لایا سی وہ خیر میں نہیں کہنا یہ تو بڑی لڑائیاں پہ تو میں کہا سانو ہزار روپیہ پڑ تو آپ میں نہ لے جاؤں گا لڑائیاں مک جان گیا کہنے لگا نہیں میں کہ تم ہزار رکھ کول تو کبوتر بھی رکھ کول جدو میں کبوتر دے جا گا جہاں تو پیسے بکایا آخے گا تین میں دے دیا کہنے لگا نہیں اسی جیرا بٹن کا یار اٹھا چلی گیا سر سیڑھیاں چاہے کاری منظر ہوں فریا انہیں ہمیں گل ہی جدن یہ بچے کڑا لے گا نا مادی نال تین میں دہی پلے پکوڑیاں پکوڑیاں نال ویچی تھا میں جس ویلے مارکیٹ گیا نا خوشی موچی نا تم جانتے وہ مارکیٹ آنا بڑی اچھی مارکیٹ کی میں وہ خوشی میں کہنے لگا کل تو لڑائی ہو چلی سی تھی جی بھن کی بڑی مشکل انہوں تو چاچے شیدے چڑھایا مطلب بڑی مشکل بچایا وا لڑ ہی پایا سی نال چاچے شیدے نے کیا سارے منصوبہ دتا ہی نا منہ کے ہاتھ پھیر کہہ آئے جس دن کبوتر تیرے گھر آئے گا مینو اس دن دسی دے تو تم دتا ہے ساڈا ہو گیا مخالفہ دے دتا ہے مینو جس پتہ لگا اگلے دن صبح میں دکان باہر کھولی کبوتر میں وہ چادر بنی دیا سلوار نہیں ہوں میں وہ ڈب چ پایا میں وہ جا صبح صبح بوا کھڑکایا لڑائی خیر ہے میں کہ میاں تیری امانت لے کے آیا میں کنے کڑائے میں کہ چھ کڑائے نے ہور کڑا لینا سی میں کہ نہیں مینو خوشی نے گل والی عبادت ساری دسی گا تھی تو تیجی بھن کی چاہیے تو وہ کی کچھ ڈرامہ کیا میں کہا مینو جنہیں چاہیے سی وہ مینو مل گئے اچھا اس دور سے میں وہ ہزار روپیہ میں تو کبوتر آ کول جب میں بچے کٹا لگا جنہیں تو کہیں گا نا میں انہیں کر لاں گا تو تنگ دے دیا یہ تھی جی ہسٹری جس کے لیے ہم نے کہا تھا کہ تھوڑا موقع ہے تو مہمان بھی آئے تھے کہ یہ جو تاریخی گفتگو ہے لوگوں کو اصل تاریخ بھی پتہ چلے تو جہاں سے یہ اصل میں یہ سلسلہ شروع ہوا ہے تو وہیں موجود تھے اور آپ کے نالج کے لیے یہ ساری گفتگو کی ہے جی احمد بھائی کچھ کہیں گے صحیح ہے یہی جو ہم لوگ استاد لال یوسف سے سنا ہے جو پرانا شوقین ہے تو بات یہ تو اللہ جانتا ہم لوگ تو نہیں جانتا کہ فلانا ہے تیزی میں ڈالا ہے یا یہ ڈالا ہے کیوں لوگ بھائی لوگ وہ لوگ جانتا ہے فلانا سیال کوچی کبوتر تیزی میں اندر آیا ہے اب یہ تو پرانا استاد ہے یہ خود بھی قصور کا ہے رہنے والا بھی قصور کا ہے کل کا شوقین نہیں ہے یعنی پچاس سال پچاس پانچ سال کے اوپر یہ شوق کرتا ہے کبوتر بازی کرتا ہے سامنے وہ نظر بنی ہے ہاں اور کون سا اجبی ہے کہ نواں اجبی بولے گا کہ فلانا یا نہ یا میں بولوں قصوری عمارت میں بن گیا ہے یا فلانا ہے اماراتی کا ہمارا کبوتر تو عمارت کا کبوتر بھی نہیں یہ سب پاکستان کا کبوتر سے گیا ہے پاکستان اور ہندیا سے بھی کبوتر عمارت میں بھی آیا تھا شاہ صاحب ٹیڈی کبوتر جڑے گئے نے نا سب تو پہلے میں کرنل صاحب نے دیتے ہیں کرنل منور سب تو پہلے یہ بڑی پرانی گل ہے اچھا بھائی مبشر نے بڑے بھائی ہاں یہ بس السلام علیکم
جی راج صاحب پھر دیکھیے آپ نے سنی تاریخ بھائیوں کے لیے ہم لوگ کی طرف سے سلام ہے سب شوقینوں کے لیے لو جی اس سے ادھر بھی آپس میں آپ بتائیں گپ شپ کرتا ہے وہ